كتب الآثار. الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال، والقلوب عنده مفضية، والسر عنده علانية. الحلال ما أحل، والحرام ما حرم، والدين ما شرع، والأمر ما قضى. الخلق خلقه، والعبد عبده، وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، اللہ کو راضی کر لینا، اللہ کو اپنا بنا لینا، یہ انسانی زندگی کا پہلا اور آخری مقصد ہے. مرد عورت چھ بر اعظم ہوں، 6000 بر اعظم ہوں، اس دنیا میں بھیجنے والا اللہ ہے. میں خود نہیں آیا، آپ خود نہیں آئے، میں ملتان میں پیدا ہوا، میرا اختیار کوئی نہیں، میرا ذاتی انتخاب کوئی نہیں، آج تک زندہ ہوں، میرا ذاتی ارادہ کوئی نہیں، انسانی شکل میں ہوں، میرا ذاتی ارادہ کوئی نہیں. یہاں ارادے اللہ کے محکم، یہاں فیصلے اللہ کے ناقابل تبدیل. انه لقول فصل وما هو بالهز وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته. اس کے فیصلے اٹل ہیں، ناقابل تبدیل ہیں، اس نے مجھے بھیجا ہے، اسی سے پوچھوں گا کہ تو نے کیوں بھیجا ہے، جب میں آنا نہیں چاہتا تھا اور اب میں جانا نہیں چاہتا، میرے آنے میں میرا ارادہ نہیں، میرے جانے میں میری چاہت نہیں، جو مجھے بھیج رہا ہے مجھ سے پوچھے بغیر، جو مجھے بلا لے گا واپس میری چاہت کے بغیر، وہ اس درمیانی وقت میں مجھ سے کیا چاہتا ہے، مجھے کیوں بھیجا ہے؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب دانشور نہیں دے سکتے، سائنسدان نہیں دے سکتے، اور دنیا کے فلسفر یہ جواب نہیں دے سکتے. اس کا جواب صرف اللہ ہی دیتا ہے، اور انبیاء کی زبان پر وہ اس کو ادا کرواتا ہے. اور ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، وہ انبیاء کی زبان ہوتی ہے جو اللہ کے کلام سے مزین ہو کر لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچاتی ہے، اور انہیں آنے کا مقصد سمجھاتے ہیں کہ میں کیوں آیا ہوں، میں کیوں مر جاتا ہوں. تو میری آپ کی دوڑ وہ اللہ ہے. ففروا الی اللہ، میرے بندو اللہ کی دوڑ لگاؤ، اللہ کی طرف بھاگو،
جتنا دوڑ لگاؤ گے اتنا منزل کے قریب ہوتے جاؤ گے، اور تمہارا مر جانا تمہاری منزل کو پا لینا ہے. اللہ کو چھوڑ کر جس چیز کی دوڑ لگاؤ گے، جتنا دوڑ لگاؤ گے اتنا اس سے دور ہوتے جاؤ گے، کیونکہ چیزیں تمہارے قریب آ رہی ہوں گی اور موت تمہیں اپنی طرف کھینچ رہی ہوگی. ہر آنے والے دن میں تمہارے منصوبے نئے ہوں گے، لیکن ہر آنے والا دن تمہاری زندگی کی کتاب میں سے ایک ورق پھاڑ چکا ہوگا، اور تمہاری زندگی کے درخت پر سے ایک پتا توڑ چکا ہوگا. اور ادھر تم کہو گے اب میں اپنی منزل تک پہنچ چکا ہوں، اور ادھر قدموں تلے زمین پھٹے گی اور زیر زمین اولاد پہنچا دے گی، اور پھر کچھ دن کے بعد کسی کو یاد بھی نہ رہے گا کہ کوئی آیا تھا اور کوئی تھا، بلکہ نشان اللہ تعالیٰ مٹا دیتا ہے. اور سوائے ان کے جنہوں نے اللہ کو منزل اور مطلوب بنایا، باقی سب لوگ موت پر گھاٹا ان کو نظر آتا ہے، قیامت کے دن گھاٹا انہیں نظر آئے گا. قیامت کا ایک نام اللہ نے عجب رکھا ہے، ذلک یوم التغابن، دھوکے کا دن، فراڈ کا دن. کیا مطلب دھوکا فراڈ؟ جو لوگ اللہ کو چھوڑ کر کسی اور چیز کو منزل بنا کے چلتے رہے، وہ سب قیامت کے دن کہیں گے ہائے ہمارے ساتھ دھوکا ہو گیا، ہمارے ساتھ فراڈ ہو گیا، ہمارے ساتھ دھوکا ہو گیا. ایک بڑی خلقت ہوگی جو یہ شور مچائے گی، ہمارے ساتھ دھوکا ہو گیا. تو اس آواز کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کے نام کے ساتھ منسوب کر کے سورت اتار رہا ہے، سورت التغابن. اور اس دن لوگوں کی آواز کو ہم تک پہنچا رہا ہے کہ ان لوگوں میں سے نہ بنو جو کہیں گے ہائے دھوکا ہو گیا، ہائے دھوکا ہو گیا. اور ہم کیا منزلیں بنا کر سفر کرتے رہے، اور جانا کدھر تھا اور پہنچ کدھر گئے، لیکن جب زندگی کی شام ہو جائے پھر واپس آنے کی راہیں ختم ہو جاتی ہیں، بند ہو جاتی ہیں، واپسی کے سارے راستے مسدود ہو جاتے ہیں. جو لوٹ آئے تو کچھ کہنا نہیں، بس دیکھنا انہیں غور سے جنہیں منزلوں کا خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور تھا. بھائیو اللہ کو مطلوب بنا لو. انسان سب سے زیادہ کمزور ہے، اللہ سب سے زیادہ قوی ہے. انسان سب سے زیادہ محتاج ہے، اللہ سب سے زیادہ غنی ہے. انسان سب سے زیادہ ضرورت مند ہے، اللہ سب سے زیادہ بے نیاز ہے. اللہ کو پائے بغیر میرا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا کہ میرے زوف اس قوی سے دور ہوں گے، میری جہالت اس کے علم سے دور ہوگی، میری کمزوریاں اس کی طاقت سے دور ہوں گی، میری بھوک اس کے خزانوں سے مٹے گی، میرا فقر اس کے غنا سے مٹے گا، میرا بھٹکنا اس کے ہادی ہونے سے دور ہوگا. اللہ کے سوا دنیا کی کوئی طاقت وہ میرے زندگی کے مسائل کو حل نہیں کر سکتی. وہی جس نے مجھے بنایا، میں کچھ نہ تھا. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. اسلام آباد والو، وہ یاد ہے جب تم کچھ نہ تھے؟ اے اللہ بھول گئے ہیں، تو اب اپنے رب سے سن لو. الم یکن نطفة من منی یمنا، تم ایک گندا پانی تھے اچھلتا ہوا ٹپکتا ہوا. پھر کیا ہوا؟ ثم کان علقا، پھر ایک جونک بنا دی. فسوا، پھر ایسا بنایا اس کو، خلق کا فسوا کا فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک، تین اندھیروں میں اپنی تخلیق دیکھ، آنکھوں کا سائز کیسا برابر، کانوں کے سائز کیسے برابر، انگلیوں کی ترتیب، انگوٹھے کا جدا ہو کے لگنا کیسا خوبصورت، جوڑوں میں گھومنے کی آگے پیچھے ہونے کا کہ نظام کو رکھنا کیسا خوبصورت، تیرے ہونٹ، تیرے مسوڑے، ان میں نکلنے والے دانت، اس کا نظام کیسا خوبصورت. ساری دنیا اکٹھی کر، بلا قادرین علی ان نسوی بنانا. کافر کہنے لگے دوبارہ زندہ ہوں گے. کیسے زندہ ہوں گے؟ تو میرے رب نے کیا کہا؟ تم کہتے ہو کیسے زندہ ہوں گے؟ ایحسب الانسان ان نجمع عظاما، تم کہتے ہو کیسے ہڈیاں جمع ہوں گی؟ تم کہتے ہو اذا کنا عظاما نخرا، وہ سیدھا پرانی ہڈیاں کون زندہ کرے گا؟ انا لمردودون فی الحافرہ، قبروں سے اٹھ کر کون آئے گا؟ اب آباؤنا الاولون، جو پہلے مر گئے کیا وہ بھی زندہ ہوں گے؟
ہیہات ہیہات لما توعدون، سب جھوٹ ہے، کوئی موت کے بعد زندگی نہیں. ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین، موت کے بعد کچھ نہیں، وہ یہیں ناچ لو گالو بنا لو جمع کر لو جوڑ لو. آگے کون گیا اور کس نے دیکھا؟ جو گیا مٹی ہو گیا. تو میرے اللہ نے کہا بلا، کیوں نہیں؟ تو کہتا ہے مجھے زندہ کون کرے گا؟ قادرین، میری قدرت دیکھنا. کیا؟ علی ان نسوی بنانا. یہ جو فنگر پرنٹ ہے پچھلی صدی کی ایجاد ہے، کہ یہ جو پرنٹ ہے یہ علم پچھلی صدی میں کھلا ہے کہ ہر انسان کی انگلی کے اوپر جو چھاپا ہے یہ دنیا میں اور کسی کا نہیں. 1400 سال پہلے کون جانتا تھا؟ پچھلی صدی کی ابتدا میں یہ علم انسان پر کھلا ہے کہ یہ چھاپا دنیا میں اور کسی کے پاس نہیں. یہ آیت آج جتنی واضح ہوئی ہے، اس وقت یہ واضح نہ تھی جس وقت یہ اتری تھی، کہ میرا رب آج کے انسانوں کو سامنے رکھ کر بتا رہا ہے کہ تو کہتا ہے مجھے کون زندہ کرے گا، میں تیری انگلی کے پوروں پر پرنٹ بھی تیرا ہی واپس کروں گا. بلا قادرین علی ان نسوی بنانا، تیرے پورے تیرے ہی ہوں گے، کسی اور کے نہیں ہوں گے. لگا لینا انگوٹھا، لگا کے دیکھ لینا، یہ پرنٹ تیرا ہی ہوگا، طارق جمیل کا ہوگا، اسماعیل کا نہیں ہوگا، سلیم کا نہیں ہوگا، تیرا اپنا ہوگا، یہ کسی اور کا نہیں ہوگا. بلا قادرین علی ان نسوی بنانا، تیرے اپنے جسم کے اعضاء تو بہت بڑے بڑے ہیں، یہ پورے جس کو تم شیشے سے دیکھتے ہو اس پر جو پرنٹ چھپا ہوا ہے یہ بھی تیرا رب تیرا ہی تجھے واپس کرے گا. طاقت ہے طاقت. ہاں، ایک مچھلی کو بڑی نے کھایا، اس کو اس سے بڑی نے کھایا، اس کو اس سے بڑی نے کھایا، اس کو اس سے بڑی نے کھایا. پہلی مچھلی 10 مچھلیوں کے پیٹ میں چلی گئی، 10ویں مچھلی کو کنڈی ڈال کر اسلام آباد میں راول ڈیم سے پکڑا، اور اگر اس نے بازار میں رکھا، بازار میں بک کر پھر اس کے 10 ٹکڑے ہوئے، 10 ٹکڑوں کو 20 آدمیوں نے کھایا، ان 20 آدمیوں نے روزانہ کتنا گوشت کھایا ہے، کتنی مچھلیاں کھائی ہیں، کتنی سبزیاں کھائی ہیں، یہ 20 آدمی 20 ملکوں میں جا کے مر گئے، ان کے پورے پورے جدا ہو گئے، ذرے ذرے جدا ہو گئے. وہ مچھلی جس کو پہلی نے کھایا اور اس کو دوسری نے، تیسری، چوتھی، پانچویں، ساتویں، آٹھویں، نویں، دسویں، پھر 10ویں گئی 20 آدمیوں کے پیٹ میں، پھر ان 20 کے آگے 20 قبرستان بنے، پھر ان کو کیڑوں نے کھا لیا، پھر وہ کیڑے بھی مر گئے، پھر ان کی ہڈیاں بھی رل گئیں، پھر ہوا نے، پھر زمین نے کروٹ بدلی، نیچے کا اوپر کر دیا، اوپر کا نیچے کر دیا، پھر ہواؤں نے اسے بکھیر دیا، اڑا دیا. پھر جب قیامت کا دن آئے گا، قیامت کا دن آئے گا تو میرا رب اس مچھلی کو جب زندہ کرنے لگے گا تو کہاں کہاں وہ پھیل گئی، کدھر کدھر وہ بکھر گئی. ایک بکری یہاں ذبح ہوئی، بکرا ذبح ہوا، کھال اس کی لے گئے یہ تاجر کھال کے، اور اس کو انہوں نے بھیج دیا ہالینڈ، بھیج دیا اٹلی، بھیج دیا، وہاں جا کے اس کے جوتے بن گئے، آنتیں کوئی اور لے گیا، سری کوئی اور لے گیا، کلیجا کوئی اور لے گیا، پھیپھڑے کوئی اور لے گیا، رانے کوئی اور لے گیا، دستی کوئی اور لے گیا، چھچھڑے بلیوں نے کھائے اور ہڈیاں کتوں نے اٹھائی، اور چھوٹے موٹے ذرے وہ چیونٹیوں نے کھا لیے، اور اس بکرے کو کھانے والے 30 آدمی تھے جو 30 قبروں میں جا کے سو گئے، اس کی کھال چلی گئی اٹلی میں، اس کے بال وہیں گئے، اس کے چھچھڑے وہاں کے کتے بلیوں نے کھائے، اور اس کی بوٹیاں تم نے کھائیں، اس کی ہڈیاں کتوں نے کھائیں، اس کے ذرے چیونٹیوں نے کھائے، پھر سب تہ خاک سو کے اور سب برابر ہو گئے اور رل گئے اور مٹی میں مٹی ہو گئے. اور میرا اللہ وہ اللہ ہے جو ایسی خربوں بکریوں کو الگ الگ کر کے، اور ایسی خربوں مچھلیوں کو الگ الگ کر کے، اور ایسی خرب کھا خرب مرغیوں کو الگ الگ کر کے، اس کے ایک ایک ذرے پر نظر، ایک ایک ذرے پر نظر، ان سب کو جمع کرتے ہوئے کہے گا قومو بے امر اللہ، اٹھو اللہ کے امر کے ساتھ، اور کوئی خطا نہ ہوگی، کوئی خطا نہ ہوگی. اٹھ کے بکری بولے یا اللہ میرے بال تو کسی اور کے مجھے لگا دیے، میری ٹانگ ایک چھوٹی ایک بڑی ہے، یا اللہ بکری کی ایک ٹانگ لگ گئی، بھیڑ کی دوسری ٹانگ لگ گئی، نہیں، ما کان ربک نسیا لا یضل ربی ولا ینسا، تیرا رب نہ بھولتا ہے نہ بھٹکتا ہے، نسیان سے پاک ہے، نسیان سے پاک ہے، زوف سے پاک ہے، ہر قسم کی کمزوری سے پاک ہے. ان القوۃ للہ، تمہیں طاقت چاہیے تو اللہ کے خزانوں میں، تمہیں عزت چاہیے تو ان العزت للہ، عزت اللہ کے خزانوں میں، تمہیں رزق چاہیے تو اللہ کے خزانوں میں، یبسط الرزق لمن یشاء،
تمہیں محبتیں چاہیے تو اللہ کے خزانوں میں، سیجعل لهم الرحمن ردا، تمہیں دشمنوں پہ فتح چاہیے تو اللہ کے خزانوں میں، وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، تمہیں آپس میں الفت و محبت اور برکتیں چاہیے تو اللہ کے خزانوں میں، فتحنا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض، تمہیں دشمنوں پر روب چاہیے تو اللہ کے خزانوں میں، سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب، تمہیں اولاد چاہیے تو اللہ کے خزانوں میں، یمددکم باموال وبنین، تمہیں سرابی چاہیے سرسبزہ چاہیے تو اللہ کے خزانوں میں، یرسل السماء علیکم مدرارا ویزدکم قوة الى قوتکم ولا تتولوا مجرمین، کون سی چیز ہے جو اللہ کے قبضے سے نکلی ہے؟ زمین اللہ کے قبضے سے باہر ہو، یا آسمان ہو، یا ہوا ہو، یا چاند سورج ستارے ہوں، یا پتھر پہاڑ ہوں، کون سی کائنات میں چیز ہے جو میرا رب خبر رہتا ہے، یمسک السماوات والارض ان تزولا، زمین آسمان تیرے اللہ کی مٹھی میں ہے، پھر الگ الگ کہتا ہے، واوحا فی کل سماء امرہا، ہر آسمان کے لیے تیرے رب کا الگ حکم ہے، پھر زمین کو اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، الارض جميعا قبضته، زمین تیرے رب کے قبضے میں ہے، پھر پانیوں کو اللہ تعالی فرماتا ہے، هو الذی سخر البحر، سمندر تیرے رب کے تابع کیے ہیں، پھر دریاؤں کو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَسَخَّرَ لَكُمُ الْأَنْهَارَ، دریا تیرے رب کے تابع کیے ہوئے ہیں، پھر جانوروں کو اللہ تعالیٰ کے بارے میں فرماتا ہے، وَالْأَنْعَامَ خَلَقَهَا لَكُمْ فِيهَا دِفْءٌ وَمَنَافِعُ وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ، پھر میرا اللہ تعالیٰ نباتات کے بارے میں فرماتا ہے، فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وَحَدَائِقَ غُلْبًا وَفَاكِهَةً وَأَبًّا، پھر دودھ کے بارے میں اللہ فرماتا ہے، نُسْقِيكُمْ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا دَافِئًا لِلشَّارِبِينَ، میرا اللہ کون سی چیز ہے جو اللہ کی قدرت سے باہر ہے؟ ہواؤں کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یرسل الریاح مبشرات، بادلوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، الم تر ان اللہ یزجی صحابا، بارش کے قطرے قطرے کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، انا سببنا الماء صبا، زمین کے اندر پانی کے اترنے کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، فاسکناہ فی الارض وشققنا الارض شقا، یہ سب با پھل پھول باغیچوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَا كَانَ لَكُمْ أَن تُنبِتُوا شَجَرَهَا، کبھی خبر دیتا ہے کبھی چیلنج کرتا ہے، أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، کس نے آسمان اٹھایا، کس نے زمین بچھائی، وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً، بارش کس نے برسائی، فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ، خوبصورت باغ کس نے اگائے لگائے، پھل پھول کون لے کے آیا، مَا كَانَ لَكُمْ أَن تُنبِتُوا شَجَرَهَا، ایک درخت تو اگا دو، ایک پتہ تو اگا دو، ایک ڈالی تو اگا دو، ایک ایک دانہ تو بنا کے دکھا دو، الہم اللہ، ہے کوئی اللہ کے سوا، الہم اللہ، ہے کوئی اللہ کے سوا، نہیں کوئی نہیں، اللہ کوئی نہیں، تو پھر لگے لگ کرتا ہے، بل ہم قوم یعدلون، تم اسلام آباد والے مجھے تو چھوڑ چکے ہو، ادھر کہتے ہو اللہ کا ہے سب کچھ، ادھر مجھے یاد بھی نہیں کرتے ہو، امن جعل الارض قرارا، یہ کس نے زمین کو بچھایا اور قرار کی جگہ بنایا، کہاں سے یہ آ گیا زمین کا ٹکڑا، کہاں سے یہ قائد اللہ کی قدرت کا شاہکار، قدرت کا شاہکار، وفی الارض آیات للموقنین، اس زمین میں نشانیاں ہیں، نشانیاں ہیں ایمان والوں کے لیے، کہ ساری کائنات کے جتنے سیارے ہیں وہ یوں جا رہے ہیں، یوں جا رہے ہیں اپنے اپنے مدار پر، زمین واحد سیارہ ہے جو سفر بھی کر رہا ہے اور گھوم بھی رہا ہے، کوئی سیارہ گھومتا نہیں، دوڑتا ہے، دوڑتا ہے اپنے اپنے مدار پر، دوڑ رہے ہیں ایک تناسب کے ساتھ، دوڑ رہے ہیں، زمین واحد سیارہ ہے جو دوڑتا بھی ہے گھومتا بھی ہے، 66,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے دوڑتا ہے، 24,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گھومتا ہے، اگر میرا اللہ اور سیاروں کی طرح اس کے گھومنے کا امر واپس لے لے تو ایک طرف ہمیشہ دن رہے گا، ایک طرف ہمیشہ رات رہے گی، جس طرف دن رہے گا وہ آگ بن جائے گا، جس طرف رات رہے گی وہ برفستان بن جائے گا، اس ایک کو کون گھما رہا ہے، باقی تو سارے یوں جا رہے، اور کیوں جا رہا ہے یہ، کیوں جا رہا ہے یہ، ایسے کیوں کرتا ہوا جا رہا ہے، اس کو گھمانے والا کون ہے، پھر 24,000 کلومیٹر پر ایکسیلیٹر کو فکس کرنے والا کون ہے، یہ 500 کلومیٹر فی گھنٹہ ہو جائے تو 24 گھنٹے کے دن، 24 گھنٹے کی رات، رات کی سردی سے مر جاؤ گے، دن کی گرمی سے مر جاؤ گے، اللہ تعالیٰ اس کو 2,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کر دے، اس کو 1,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے یہ گھومتی ہے، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو 2,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گھما دے، 24,000 کلومیٹر اس کا گین،
گیند ہے اور یہ ہزار کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گھومتی ہے. میرا اللہ اسے 2000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے کر دے تو 6 گھنٹے کا دن ہو جائے گا, 6 گھنٹے کی رات ہو جائے گی, نہ تم اپنا کام کر سکو گے نہ تم اپنا آرام کر سکو گے. اللہ اس کو 2000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی بجائے 500 کلومیٹر پر کر دے تو تم پھر 24 گھنٹے کا دن دیکھو گے تو جل کے مرو گے, 24 گھنٹے کی رات دیکھو گے تو ٹھٹھر کے مرو گے. کس نے 1000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار پر اس کو فکس کر دیا؟ نہ رفتار آگے جاتی ہے نہ پیچھے جاتی ہے. پھر اللہ نے اس کو 24000 کلومیٹر فی کا اس کا قطر بنایا, اللہ اس کو 48000 کلومیٹر فی گھنٹہ اس کو 48000 کلومیٹر کا بنا دیتا تو اس کی اندر کی کشش گریوٹی دگنی ہو جاتی, پھر تم زمین پہ ایسے چلتے جیسے گارے میں پھنس پھنس کے چلتے ہو, تمہیں پاؤں اٹھانا مشکل ہوتا, تم ایسے کھینچ کھینچ کے پاؤں اٹھاتے, کھینچ کھینچ کے سارے اسلام آباد میں لوگ چل رہے ہوتے جیسے گارے میں پھنسے ہوئے ہوں اور قدم اٹھانا مشکل ہو رہا, زور لگ رہے ہوں, زور لگ رہے ہوں, زور لگ رہے ہوں. اور اگر اللہ تعالیٰ اس کو 6 گنا زیادہ کر دیتا, 6 گنا اس کا حجم بڑھا دیتا تو پھر 6 فٹ کا آدمی دنیا میں چوہے کے برابر قد کر سکتا, کہ اس کی کشش اس کو اتنی طاقت سے کھینچتی کہ وہ قد بھی اوپر نہ لے جا سکتا. اس کو 24000 کلومیٹر میں اس کی رفتار کو 1000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار میں گھمانا, 66000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے دوڑانا, سورج کے گرد 19.5 کروڑ میل کے دائرے میں اس کو بھگانا, سورج کو اس کے ساتھ ساتھ چلانا, زمین کے اس کے ساتھ ساتھ چلانا, کیا زمین خود کر رہی ہے یا سورج خود کر رہا ہے؟ اس میں 9.3 کروڑ میل کے فاصلے پر اس کو فکس کر کے رکھنا اور ہر 1 سیکنڈ کے بعد زمین 16 کلومیٹر سورج سے پیچھے ہٹتی ہے. اگر یہ ہر ایک سیکنڈ کے بعد 16 کلومیٹر میں غلطی سے کہہ گیا ہوں, 3.8 صرف 3.8 سینٹی میٹر 3.8 سینٹی میٹر یہ سورج سے یوں ہٹتی ہے. اگر یہ 3.5 ہو جائے, 3.5 ہو جائے تو آپ کی زمین جلنا شروع ہو جائے گی, جلنا شروع ہو جائے گی. صرف 3 مائکرومیٹر کم ہو جائے, اگر 3 مائکرومیٹر بڑھ جائے تو آپ کی زمین ٹھنڈی ہونا شروع ہو جائے گی, ٹھنڈی ہونا شروع ہو جائے گی. مجھے سائنس نہیں بتانی, ایک لفظ کی طاقت بتانی ہے. اب سنو, امن جعل الارض قرارا, زمین کو رہنے کے قابل کس نے بنایا؟ امن جعل الارض قرارا, کس نے بنایا یہ نظام؟ کس نے بنایا, کس نے چلایا؟ وجعل خلالها انہارا, اس میں دریا لے کر کون آیا؟ وجعل لها رواسی, اس میں پہاڑ کس نے گاڑے؟ وجعل بین البحر حاجزا, کڑوے میٹھے کو جدا کس نے کیا؟ الہم مع اللہ, ہے کوئی اللہ کے سوا؟ نہیں, کوئی نہیں. قبل اکثرهم لا يعلمون, لیکن مجھے تو تم بھول جاتے ہو, بولے تم بھول جاتے ہو. بھائیو, اللہ کو اپنی معراج بنا لو. اور اللہ کو ایک ماننا بہت آسان ہے مسلمان کے لیے, کافر کے لیے تو مشکل ہے, لیکن مسلمان کے لیے اللہ کو ایک ماننا بہت آسان ہے. جس نے زندگی پر سجدہ نہ کیا ہو وہ کہے گا سجدہ اللہ کو ہے. تھوڑے لوگ ہیں دیہاتی, کوئی قبر پہ گر پڑا ہے اور کوئی مزار پہ گرا پڑا ہے, وہ جانتے نہیں ہیں. ان کو کوئی بتا دے تو ان کو بھی سمجھ میں آ جائے گا کہ انسان کی فطرت میں ایک کے آگے جھکنا ہے, ایک کے آگے سر جھکانا ہے, وہ صرف اللہ ہے, وہ صرف اللہ ہے. مسلمان کو توحید میں کبھی شک نہیں پڑا, مسلمان کو جو سب سے زیادہ شک پڑا ہے وہ اللہ کے رب ہونے میں پڑا ہے. یہ سود پہ فیکٹریاں کیوں چلی گئیں؟ کہ اللہ کے رب ہونے کا یقین کمزور ہو گیا, پالنے والا اللہ. بازار دھوکے پہ کیوں چلا گیا؟ فراڈ فریب پہ کیوں چلا گیا؟ ہیرا پھیری پہ کیوں چلا گیا؟ چوری ڈاکے پر کیوں چلا گیا؟ کھوٹ ملاوٹ پہ کیوں چلا گیا؟ وعدے سے پھر جانا, مکر جانا, یہ سب کچھ بازار اور تاجر کیوں کر رہا ہے؟ رب العالمین کا یقین دھندلا گیا ہے. سارا دن جھوٹ بولنے والا سجدہ اللہ کو کرے گا, سود میں یہاں تک پھنسا ہوا سجدہ اللہ کو کرے گا, سارا دن ڈنڈی مارنے والا سجدہ اللہ کو کرے گا. لیکن جب آئے گا رب تو کہے گا, رب ہے تو صحیح پر کیا کریں, پر کیا کریں, پر کیا کریں کے ساتھ اللہ کے یقین کی ہر دھجی بکھیر دے گا. اس لیے میرے اللہ نے جب اپنا تعارف کروایا, ذات کو صفات سے جانا جاتا ہے. طارق جمیل تو اور بھی کوئی ہو سکتے ہیں, جب ساتھ مولوی لگے گا تو ایک اور شخصیت ہو جائے گی, ڈاکٹر لگے گا ایک اور شخصیت ہو جائے گی, اور ساتھ کوئی تاجر کا لقب لگے گا تو اور شخصیت ہو جائے گی. ذات صفات سے جانی جاتی ہے. میرے اللہ نے جب اپنا تعارف کروایا
اور قرآن کی سب سے پہلی سورت کو اتارا الحمدللہ الحمدللہ سورة فاتحة. تو اللہ نے اپنا ذاتی نام چنا اللہ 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 کا ایک ہی نام ہے اللہ ذاتی خدا اللہ کا نام نہیں ہے اللہ کا نام صرف اللہ ہے اللہ کہا کرو خدا نہ کہا کرو خدا میں یہ نہیں کہتا ہوں ناجائز ہے چونکہ علماء استعمال کرتے ہیں بڑے بڑے علماء نے استعمال کیا ہے لیکن یہ میں دعویٰ کرتا ہوں کہ خدا اللہ کا ترجمہ نہیں ہے جیسے گاڈ اللہ کا ترجمہ نہیں ہے اور بھگوان اللہ کا ترجمہ نہیں ہے اور ایشور اللہ کا ترجمہ نہیں ہے اور اوتار اللہ کا ترجمہ نہیں ہے اور دیوتا اللہ کا ترجمہ نہیں ہے ایسے ہی خدا یہ اللہ کی پوری ترجمانی نہیں ہے اللہ صرف اللہ ہی میں سماتا ہے کہ اس نے اپنا نام خود ہی ہمیں بتایا ہے اللہ صرف اللہ ہی میں ادا ہوتا ہے اللہ کی عادت ڈالو اللہ بولو اللہ لکھو اللہ سنو اس میں جو طاقت جو مٹھاس ہے وہ اور کسی میں نہیں یا جو اللہ کی صفات ہیں وہ اس نے خود میرے نبی نے بتائیں ان للہ 99 اسما فمن احصاہ دخل الجنہ اللہ کے 99 نام ہیں یہ نہیں کہ صرف 99 یہ نہیں کہ صرف 99 بے شمار جب اللہ لا محدود اس کی ذات لا محدود اس کی صفات لا محدود ایک دعا سنو اللہ کے نبی کی اللہم انی اسألک بکل اسم اللہم انی اسألک بکل اسم ہو لکا سمیت بہ نفسک اللہ تیرے ان ناموں کے طفیل جو تُو نے اپنے خود رکھے او انزلتہو فی کتابک تیرے ان ناموں کے طفیل جو تُو نے کتاب میں اتارے او علمتہو احدا من خلقک تیرے ان ناموں کے طفیل جو تُو نے اپنے خاص خاص بندوں کو سکھائے بتائے او استاثرت بہی فی علم الغیب عندک تیرے ان ناموں کے طفیل جو تُو نے کسی کو نہیں بتائے تیرے اپنے علم کے خزانوں میں وہ چھپے ہوئے ہیں تو 99 اللہ کے کل نام نہیں ہیں کل نام نہیں اللہ کے لا محدود ناموں میں سے 99 اللہ کے نبی نے ایک مجلس میں بتائے کہ هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر الخالق الباری المصبر الغفار القہار الوہاب الرزاق الفتاح العلیم القابض الباسط الخافت الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحسيب الجليل الحسيب المقيم القريم المجيب الباعث الشهيد الوكيل القوي الحكيم الودود الواسع المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعيد المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الأحد السمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد والصبور جل جلاله لكن النان ونام جو ترمزي مياتين اور ابن ماجه میں کچھ نام فرق کے ساتھ ہیں یہ ترمزی کی روایت میں ہیں جب تم کہتے ہو نا اللہم تم کہتے ہو نا اللہم تو تم اللہ کے سارے ناموں کے ساتھ اللہ کو پکارتے ہو جب کہتے ہو نا اللہم تو یہ اللہم ہم یہ جو میم کا لفظ ہے میم میم کا جو لفظ ہے یہ اللہ کے تمام ان 99 صفاتی نام کو جوڑ کر تمہاری زبان سے کہلواتا ہے اللہم ہے اللہم یا خدا نہیں اللہم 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 جو اللہ کے نبی نے بتایا ہے جو اللہ کے محبوب نے بتایا ہے لفظ اللہ میں ایک اور عجب صفت خصوصیت ہے لفظ میں سے حرف نکالو لفظ کا مطلب بدل جاتا ہے مثلا طارق ہے طارق رات کو آنے والا طارق رات کو آنے والا اس کی تا ہٹا دو تا تو بن جاتا ہے ارق ارق کا مطلب ہے بے قرار رہنے والا ہے اس کی الف ہٹا دو تو ترق کھٹ کھٹانے والا جی اس کی قاف ہٹا دو ترا کسی چیز کا طاری ہو جانا حرف ہٹتا گیا مطلب بدلتا گیا لیکن اللہ واحد نام ہے جس کے حرف ہٹا دو یا سارے ہٹا دو اللہ ہی پر اس کی دلالت رہتی ہے کوئی مطلب نہیں بدلتا اللہ ہاں یہ میں لکھا اللہ اس کا پہلا الف ہٹا دو یہ الف ہٹا دو یہ الف یہ لام یہ لام یہ ہا اس کا یہ الف ہٹا دو تو پیچھے بچ گیا للہ تو اللہ تعالیٰ کی کتاب کہتی ہے للہ ما فی السماوات و ما فی الارض اس کا اگلا لام ہٹا دو
تو پیچھے بچ گیا لہو تو اللہ کی کتاب کہتی ہے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض اس کا آخری لام ہٹا دو تو پیچھے بچ جاتا ہے الہ تو اللہ کی کتاب کہتی ہے وہ الذی فی السماء الہ و فی الارض الہ اب اگلا کام کرو الف بھی ہٹا دو لام بھی ہٹا دو اگلا لام بھی ہٹا دو صرف ہا کی آواز باقی رکھو تو وہ بھی اللہ ہی پر دلالت کرتی ہے هو اللہ الذی لا الہ الا ہو اللہ لا الہ الا ہو تو ہو بھی اللہ لہو بھی اللہ الہ بھی اللہ اور للہ بھی اللہ اور اللہ اللہ تو میں مفتی نہیں کہ فتویٰ دوں کہ بھائی خدا کہنا ٹھیک نہیں ہے نہیں نہیں ٹھیک ہے لوگ علماء نے بھی لکھا ہے لوگ بھی کہتے ہیں لیکن میں یہ کہتا ہوں خدا اللہ کی ترجمانی نہیں ہے ادھوری ترجمانی ہے ادھوری اللہ کا لفظ اللہ کی پوری ترجمانی ہے تو اپنی زبانوں کو اللہ کا خوگر بناؤ تو مسلمان کو سب سے زیادہ جو دھوکا لگتا ہے وہ رب العالمین سے دھوکا لگتا ہے سود کیوں چلا رب العالمین میں شک پڑ گیا جھوٹ کیوں چلا رب العالمین میں شک پڑ گیا دکان کے پیچھے نماز کیوں چھوٹی رب العالمین کا شک پڑ گیا ترازو نے غلط کیوں تولا رب العالمین کا شک پڑ گیا وعدے سے کیوں مکر گیا رب العالمین کا شک پڑ گیا بینکوں میں کیوں جا پھنسا رب العالمین کا شک پڑ گیا اس لیے اللہ نے کہا تم تو سنو میرے بندو تمہارے لیے کتاب اتار رہا ہوں الحمدللہ میں اللہ ہوں اللہ کون اللہ جو ہر ہر تعریف کا مالک ہے کون اللہ رب العالمین جو کل کائنات کا پالنے والا ہے جس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے جس کے خزانے بھرے ہوئے ہیں اول آخر انسان جنات زندہ مردہ مرد عورت بوڑھے جوان اگلے پچھلے نئے پرانے عرب عجم کالے گورے سارے کے سارے خشک تر جمع ہو کر ہاتھ اٹھاؤ جھولیاں پھیلاؤ زور سے پکارو آہستہ پکارو دل میں پکارو اشاروں سے پکارو اور سب اللہ سے مانگو اور پھر اللہ تم سب کا چاہا تمہیں پورے کا پورا دے دے تو میرا اللہ کہتا ہے میرے خزانوں میں قطرے کے برابر کمی نہیں آتی ہے میرے بھائیو اللہ کو راضی کرو اللہ کو راضی کرو ہاں ہاں الوہیت میں بھی شک پڑتا ہے جب نماز نہیں پڑھی جاتی تو اس کے معبود ہونے کا یقین کمزور ہو گیا لیکن یہ کمزور یقین والا جب بھی سجدہ کرے گا تو کرے گا اللہ کو چار رکعت نماز فرض واسطے اللہ تعالیٰ کے کوئی زبان سے کہے گا کوئی دل سے کہے گا یا اللہ تیری نماز پڑھتا ہوں لیکن جب وہ دکان پر بیٹھے گا تو کہے گا روٹی کہاں سے کھاؤں تو یہاں رب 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 کی پکار ہے قرآن شروع ہوتا ہے الحمدللہ رب العالمین قرآن ختم ہوتا ہے قل اعوذ برب الناس قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس رب سے شروع کر کے رب پہ ختم کر رہا ہے کہ میں ہی پالتا ہوں میں ہی پالتا ہوں میں ہی پالتا ہوں تمہارے کام دھندے یہ تیرے اور میرے درمیان حائل ہوتے ہیں انہیں بیچ میں سے ہٹاؤ میرے امر پر تجارت کر میرے کو روکا تھوڑا ہے تجارت سے یا زراعت سے یا حکومت سے یا نوکری سے یا ناپتول سے روکا تھوڑا ہی ہے کیا نہیں نہیں میں رب ہوں میں رب ہوں میرے رب ہونے پر یقین کر کے قدم اٹھا پیسے کا غلام نہ بن نفے کا غلام نہ بن تجارت کا غلام نہ بن جو کہہ دیا وہ کر رزق اللہ کے خزانوں سے آتا ہے نماز میں الحمدللہ رب العالمین ہر رکعت میں الحمدللہ رب العالمین رکوع میں سبحان ربی العظیم رکوع سے کھڑے ہو کر ربنا ولک الحمد سجدے میں جا کر سبحان ربی الاعلی اتنی دفعہ اللہ کہلاتا ہے کہو میں پالتا ہوں کہو میں پالتا ہوں رب اللہ ہے پالنے والا اللہ ہے پالنے والا اللہ ہے لیکن چونکہ اس کے پیچھے طاقت اور محنت اور ایمان کی روشنی نہیں ہے تو تم ملازم پیشہ کہتے ہیں رشوت کے بغیر گھر نہیں چلتا تاجر کہتے ہیں سود کے بغیر تجارت نہیں چلتی اور یہ ناپتول والے کہتے ہیں ڈنڈی مارے بغیر بچت نہیں ہوتی ملاوٹ کرنے والے کہتے ہیں کھوٹ کے بغیر پیسہ ہاتھ میں نہیں آتا یہ سارے کا سارا جو نظام ہٹا ہے یہ ایک صفت سے نظر ہٹی ہے رب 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 پالنے والا اللہ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ یہ زمین آسمان تیری نہ مانتے تو کیا کرتا تو اللہ تعالیٰ نے کہا ایک جانور چھوڑتا زمین آسمان کو نگل جاتا زمین آسمان کتنا بڑا منہ ہوگا تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ
وہ جانور کدھر ہے؟ وہ جانور کدھر ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فی مرج من مروجی، میری چراگاہوں میں چر رہا ہے. تو وہ چراگاہ کتنی بڑی ہوگی؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ این ذلک المرج، وہ چراگاہ کہاں ہے جو اتنی بڑی بلا چل رہی ہے؟ تو اللہ نے فرمایا فی علم من علومی، وہ میرے علم غیب کے خزانوں میں ہے، تم تک وہ علم نہ پہنچا ہے نہ پہنچایا جائے گا. رب اللہ ہے. ابو الحسن جنگل میں تھے رحمت اللہ علیہ، پیاس لگی، پانی کا کنواں ڈھونڈ لیا، دیکھا تو پانی بہت نیچے، تو انہوں نے اپنی پگڑی کھولی اور جوتا اتارا اور جوتے کو پگڑی کے ساتھ باندھا اور نیچے لٹکایا، تو پانی تک جوتا نہیں پہنچ پایا. تو پریشان ہو کے بیٹھ گیا، اب کیا کروں؟ اتنے میں ایک ہرن آیا دوڑتا ہوا، تو اس نے پہلے یوں نیچے دیکھا، پانی بہت نیچے، پھر یوں دیکھا، یوں دیکھنا تھا، پانی ابلتا ہوا اوپر چڑھتا آیا، چڑھتا آیا، چڑھتا آیا، اور لبا لب منڈیر کے ساتھ لگ گیا. ہرن نے پانی پیا، ابو الحسن رحمت اللہ علیہ نے بھی پیا، پھر ان کے منہ سے بے ساختہ نکلا، ایک جانور کے لیے پانی اوپر کیسے چڑھا؟ تو ان کو غیب سے آواز آئی، تو نے رسی اور ڈول کو ڈھونڈنا چاہا اور ہرن نے مجھے پکارا، ہرن نے مجھے پکارا. اور جو اللہ کو پکارتا ہے اللہ اسے کافی ہو جاتا ہے. بھائیو، میرے اور میرے رب کے درمیان جو سب سے بڑی چیز رکاوٹ ہے وہ معیشت ہے، معیشت. اور رب اللہ ہے. ایک اور سنو، سلیمان علیہ السلام کے کہنے لگے یا اللہ تو نے مجھے اتنی بڑی حکومت دی، میں تیری مخلوق کی دعوت کروں؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا یہ تیرا کام تو ہے نہیں. کہا نہیں یا اللہ تو نے اتنا کچھ مجھے دیا ہے، ایک سال میں تیری مخلوق کو روٹی کھلاؤں گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ تیرا کام نہیں. کہا اچھا چلو ایک مہینے کی اجازت دے دو. کہا یہ تیرا کام نہیں ہے. کہا اچھا ایک ہفتے کی اجازت دے دو. کہا یہ تیرا کام نہیں ہے. کہا اچھا ایک دن کی اجازت دے دو. کہا اچھا اجازت. تو جنات کو حکم ہوا، کھانے پکنے شروع ہوئے، پکنے شروع ہوئے، اور میلوں میں جا کر کھانے کا دسترخوان سجا لگا. اور جب سلیمان علیہ السلام جیسے طاقتور حکمران، جنات تابع، ہوائیں تابع، اور کائنات کی ہر شے پر اللہ تعالیٰ نے ان کی حکومت قائم فرما دی تھی، تو جب وہ مطمئن ہو گئے کہ میں نے سب کے لیے کھانے کا انتظام کر دیا، تو کہنے لگے یا اللہ بھیج اپنی مخلوق. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کس کو بھیجوں، پانی والے کے زمین والے؟ تو دور والوں کو پہلے کھلاتے ہیں ہم بھی، اور نزدیک والوں کو بعد میں کھلاتے ہیں. تو سلیمان علیہ السلام نے کہا پہلے پانی والے کھا لیں، پھر زمین والوں کو بعد میں کھلا دوں گا. کہا چلو ٹھیک ہے. تو ایک مچھلی نے سب نکل، مچھلی ویسے تو پانی سے نکلے تو مر جاتی ہے، لیکن اللہ آج اپنی قدرت دکھانا چاہتا ہے. تو مچھلی نے سر نکالا، کہا حضرت آج ہم آپ کے مہمان ہیں. کہا نہیں تم نہیں، سارے ہو. کہا پہلے میں تو فارغ کر لو، مجھے تو فارغ کر لو پہلے. کہنے پہلے مجھے تو فارغ کر لو. اب مچھلی نے ایک طرف سے شروع کیا کھانا، سالن روٹی نہیں، ڈیگا بچے، ڈیگے بھی، چمچے بھی اندر، ڈونگے، ڈونگے تو ہوتے نہیں تھے، ڈونگے تو آج کل بخل کی نشانی ہے، تو چمچے بھی اندر، پراتے بھی اندر، ڈیگے بھی اندر. سلیمان علیہ السلام دانتوں میں انگلیاں دبائے کھڑے، دیکھا اے کی بڑی میرے نال، سارا دسترخوان بمیج برتنوں کے کھا گئی. تو پھر کہنے لگی حضرت اور کھلائیں. وہ کہنے لگے تو سب کا کھا گیا، میں کہاں سے کھلاؤں؟ تو کہنے لگی مہمان کو ایسا تانا تو نہیں دے دیں کہ تو زیادہ کھا گیا ہے. پھر وہ کہنے لگی سلیمان یہ تیرا کام نہیں ہے، آج میں بھوکی واپس جا رہی ہوں، میرا رب مجھے روزانہ ایسے تین لقمے کھلاتا ہے. جن کا رب اللہ ہو کبھی ان کو بھی مایوس ہونے کی ضرورت ہے؟ جی نوکری نہیں مل رہی، یہ کاروبار نہیں مل چل رہا، او جی یہ قرضہ چڑھ گیا ہے، بالا ان کو بھی مایوس ہونے کی ضرورت ہے؟ تم رب سے دوستی لگا لو، بس اللہ کو اپنا بنا لو، ایسی محنت کر لو کہ اللہ تمہارا ساتھی بن جائے. سارے خزانے اس کے. ابراہیم بن آدم رحمت اللہ علیہ کشتی میں سوار ہونے لگے ہیں، تو ان کے کپڑے تھے ایسے بوسیدہ، تو دو دینار کرایہ ہے، تو لوگ سوار ہو رہے ہیں اور ملاح کسی سے کرایہ نہیں مانگ رہا، اندر جا کے کرایہ لیتے تھے. جب ابراہیم بن آدم سوار ہونے لگے تو انہوں نے دیکھ کر کہا فقیر بندہ، پتہ نہیں اندر جا کے آخر فی سبیل اللہ. تو انہوں نے کہا پہلے کرایہ دو، پہلے کرایہ دو. کہنے گے کتنا ہے؟ کہنے گا دو دینار. کہنے گا اچھا. پیچھے ہٹے، دو نفل پڑے، جو ہی سلام پھیرا تو چاروں طرف جتنے پتھر تھے سب دینار میں تبدیل ہو گئے. کہنے لگے یہاں سے دو اٹھا لے، تیسرا اٹھا تیرے منہ پہ ماروں گا.
دو اٹھا لے یہاں سے، تم اللہ سے دوستی لگا لو. مالک بن دینار کشتی میں سفر فرما رہے تھے تو ایک تاجر کا قیمتی لال گم ہو گیا، تو اس نے شور مچایا کہ میرا لال گم ہو گیا، اور یہ خستہ حال تھے اور باقی سارے خوش پوش تھے، تو اس نے کہا یہ جو نوجوان بیٹھا ہے مجھے لگتا ہے یہ میرا چور ہے. تو اس میں ایک اور صاحب علم بیٹھے تھے، انہوں نے فرمایا ٹھہرو مجھے اس سے پوچھ لینے دو، مجھے یہ ایسا نظر نہیں آ رہا جیسے تم کہہ رہے ہو، مجھے اس نوجوان سے پوچھنے دو. تو یہ مالک بن دینار کے پاس آئے اور کہنے لگے بیٹا یہ کچھ لوگ تمہارے بارے میں شک کر رہے ہیں کہ وہ جو لال گم ہوا ہے شاید تم سے خطا ہو گئی ہے. تو مالک بن دینار نے یہ نہیں کہا میں چور نہیں ہوں، یا میری تلاشی لے لو، یا مجھ سے صفائی لے لو، بس یوں آسمان کو ایسے دیکھا، ایک لفظ نہیں بولے، ایک لفظ. فنظر نظرۃ فی السماء، یوں دیکھا، یوں دیکھنا تھا کہ کشتی کو چاروں طرف سے مچھلیوں نے گھیرے میں لے لیا اور ہر مچھلی کے منہ میں ایک لال تھا. تو نے ایسے دو انگلیوں سے پکڑا کہ جس کا گم ہوا ہے اس کو عنایت فرما دیں، میں چور نہیں ہوں. تو اس پر جب چور نے یہ منظر دیکھا تو اس نے خود نکال کے پیش کر دیا میں چور ہوں، یہ اللہ سے دوستی کا راستہ ہے. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن، وہ راستہ نکال لو، کن والا راستہ، اس تک پہنچ جاؤ، اور وہ ہر آدمی کے بس میں ہے، ہر عورت کے بس میں ہے. کوئی بھی امیر غریب کہتر مہتر ہر اس تک پہنچ سکتا ہے. اپنے اللہ کو اپنا بنا لو، اپنے اللہ کو اپنی منزل بنا لو بھائیو، اس کے سوا ہر راستہ تباہی کا ہے، ہر راستہ ہلاکت کا ہے. رابعہ بصری رحمت اللہ علیہا یہ جوانی میں بیوہ ہو گئی تھی، اور بطور عورت کے کوئی قابل ذکر عورت نہیں، حبشی و نسل جی؟ باندھی آزاد شدہ نسل تھی، جو غلام آزاد ہوئے ان میں سے، حبشی النسل، بدصورت اور بانچ حبشی النسل، غلام نسل. جس عورت میں یہ عیب ہوں انہیں 1300 سال بعد کون یاد کرے گا، انہیں تو اسی وقت کوئی نہیں یاد کرتا. 13 صدی کے بعد مغیرہ بن شعبہ میں رابعہ کیوں گونج رہی ہے؟ کہ اس نے اللہ سے دوستی لگا لی تھی. رات ہوتی تو اپنے خامن سے فرماتی آپ کو میری ضرورت ہے؟ اگر وہ کہتے نہیں تو پھر کہتی مجھے اپنے اللہ سے بات کرنے کی اجازت ہے، اور وہ کہتے ہاں تو پھر مصلے پہ رات گزر جاتی تھی. بیالی سال کی عمر میں انتقال ہو گیا، عمر بھی زیادہ نہیں پائی، 42 سال کی عمر میں انتقال ہوا ہے. جب ان کے خامن کا انتقال ہو گیا تو ایک بہت بڑے محدث مفسر صرف رابعہ کی عظمت کو اپنے حق میں کرنے کے لیے نکاح کا پیغام لے کر آئے کہ یہ نسبت مجھے حاصل ہو جائے. تو کہنے لگے میں آپ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے فرمایا 4 سوالوں کا جواب دے دو نکاح کر لوں گی. کہا کیا؟ کہا میرے لیے جنت اور جہنم میں سے ایک چیز کا فیصلہ ہو چکا ہے، تو آپ کیا کہتے ہو، میرے لیے جنت کا فیصلہ یا جہنم کا؟ وہ فرمانے لگے میں تو اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. کہ اچھا یہ بتاؤ جب اللہ تعالیٰ مجھے قیامت کے دن بلائے گا اور میرے اعمال تولے گا تو میری نیکیاں بڑھیں گی کہ گناہ بڑھیں گے؟ حاصل کرنے کے لیے پتہ یاد رکھیے، سرحد اسلامی 61 ہاؤس بیل مقابل تانگا اسٹینڈ مین روڈ پیر ودائی راولپنڈی. بتاؤ جب اللہ نامہ اعمال کو وہ اڑائے گا تو کسی کے سیدھے ہاتھ میں آئے گا، کسی کے الٹے ہاتھ میں آئے گا؟ میرے سیدھے ہاتھ میں آئے گا کہ الٹے ہاتھ میں؟ کہیے تو میں نہیں بتا سکتا. اچھا یہ بتاؤ جب پل سراج سے لوگ گزریں گے، کچھ گر جائیں گے کچھ پار نکل جائیں گے، میں گر جاؤں گی کہ پار نکلوں گے؟ یہ تو میں نہیں بتا سکتا. اچھا پھر جاؤ مجھے تیاری کرنے دو، مجھے اپنی ان 4 چیزوں کی تیاری کرنی ہے، میں فارغ نہیں ہوں. جب ان کا انتقال ہو گیا تو انہوں نے رات کے وقت اپنی خادمہ کا بیٹی اتنے بندے بلانا جو میرا جنازہ اٹھا لیں، پڑھ کے دبا دیں، کسی کو خبر نہ دینا، ایک بوجھ ہے جو کم ہو جائے گا، اور جس کپڑے میں تہجد پڑتی تھی وہی میرا کفن بنا دینا.
تو اس کے مطابق وصیت کے ان کو دفن کر دیا گیا. اگلے دن خواب میں وہ ملی تو بڑا خوبصورت چمکتا چہرہ چمکتی پوشاک. تو انہوں نے کہا اماں جی وہ آپ کی پوشاک کہاں گئی؟ کہ وہ اللہ نے مجھ سے لے کر یہ جنت کی پہنچا دی, مجھے پہنا دی ہے, اور وہ میری پوشاک قیامت کے دن میری نیکیوں کے ترازوں میں تولی جائے گی. کہا اماں جی آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ کہا منکر نکیر آئے تھے میرے پاس اللہ اکبر اور مجھ سے کہنے کہ من ربو کی. تو میں نے ان سے کہا سبحان اللہ جس کو 40 سال نہ بھلا سکی, چار ہاتھ زمین میں آ کر اسے بھلا جاؤں بھول جاؤں گی. تو منکر نکیر کہنے لگے اس سے کیا حساب لینا, یہ تو ہمیں ہی پڑھا رہی ہے. ہیو مرد عورتوں کے لیے کھلا میدان ہے اپنے اللہ سے. اور دیکھو بادشاہوں سے دوستی لگانی ہو نا تو ایمان بیچنا پڑتا ہے, ضمیر کو مارنا پڑتا ہے, اسے اندر سے نکال کے کوڑے پر پھینکنا پڑتا ہے, تب تم بادشاہوں سے تعلق بنا سکتے ہو. اور پھر بھی پتہ نہیں ان کے نخرے ہیں تمہیں اپنا قرب دیں یا نہ دیں, دینے کے بعد ذرا سے شک پر تمہاری گردن ہی اڑا دیں تو ان کی مرضی ہے. اور اللہ وہ شہنشاہ ہے جو تم سے محبت کرنے میں پہل کر چکا ہے اور تم سے پیار کرنے میں پہل کر چکا ہے اور تمہاری محبت کا انتظار کرتا ہے. وہ کہتا ہے ابن آدم انی لک محب فبحقی علیک کل محبا, اے میرے بندے میں تم سے پیار کرتا ہوں, تمہیں میری عزت کی قسم میرے حق کی قسم, تو بھی تو مجھ سے پیار کر. اسلام آباد والو میں تو تم سے پیار کرتا ہوں تو تم بھی تو کر لو مجھ سے. یہ اللہ ہے اور اللہ واحد ہستی ہے کہ جس کی طرف ایک بالشت بڑھو من تقرب الی شبر تقرب تو منہ ذراع, تم ایک بالشت بڑھو وہ ایک ہاتھ بڑھتا ہے, تم ایک ہاتھ بڑھو وہ دو ہاتھ بڑھتا ہے, تم چل کے آؤ وہ دوڑ کے آتا ہے. ایسا غنی ہو اور پھر ایسی محبت کرے کہاں سے لاؤ گے, ایسا قدردان پھر کہاں سے لاؤ گے؟ ساری زندگی گناہوں میں گزر گئی اور آج توبہ کرنے جا رہے اور لوگ کہہ رہے بڑھاپے میں اب تیری توبہ کہاں سنی جائے گی, دانت تیرے ٹوٹ گئے, نظر تمہیں نہیں آتا, چلا تم سے نہیں جاتا, اب تیری کیا توبہ, اب تیری تو بخشش بھی کوئی نہیں ہے. 900 چوہے کھا کے حج کو جا رہے ہو اور میرا اللہ کہہ رہا ہے ان اتالی نہارن قبل تو ہو, تو بڑھاپے میں بھی آ تو میں تیری توبہ قبول کروں. ان اتانی لیلن قبل تو ہو, تو جوانی میں آ میں تیری توبہ قبول کروں گا. لیل کنایا ہے جوانی کا, نہار کنایا ہے بڑھاپے کا, اور دوسرا بھی صحیح ہے تو دن میں آ تو رات میں آ تو صبح میں آ تو شام میں آ, میں تیری توبہ قبول کرنے کے لیے منتظر ہوں. من تقرب الی تلقیت من بعید, جو میری طرف آتا ہے مجھ سے تعلق بنانے کے لیے آتا ہے تو میں آگے بڑھ کے اس کا استقبال کرتا ہوں. تو میرے بھائیو اپنے اللہ کو اپنی منزل بنا لو, ڈھونڈو. نحن اقرب الیہ من حبل الورید, وہ تمہاری شارخ سے زیادہ تمہارے قریب ہے, ڈھونڈو اسے پاؤ گے. میرا اللہ کہتا ہے ان وجدتنی وجدت کل شیء وان فتنی فاتک کل شیء, مجھے پالے مجھے پالے میں ملا تو تجھے سب کچھ ملا, اور میں نہ ملا تو تمہیں کچھ بھی نہ ملا. ایک اللہ میرے لیے کافی ہے. الیس اللہ بکاف عبدا فسیکفی کہم اللہ وہو السمیع العلیم. تو بھائیو اللہ کے واسطے اپنی دوڑ اللہ کی طرف لگاؤ, اپنی منزل اپنے اللہ کو بناؤ, اپنی منزل اپنے اللہ کو بناؤ. اور اللہ تک پہنچنے کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ بیچ میں واسطہ ہیں, وہ راستہ ہیں, وہ میرے اور میرے رب کے درمیان مجھے ملانے والے ہیں. اللہ تک پہنچانے والی ہستی اب صرف ایک ہے اور وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں. یا ابا سفیان جئتکم بکرامت الدنیا والآخرہ, ابو سفیان میری مانو میں دنیا اور آخرت کی کرامتیں عزتیں لے کر آیا ہوں. بحر و بر عرش و فرج ثرا و ثریا, زندہ اور مردہ جاندار بے جان سب پر ہمارے نبی کی نبوت کی اللہ تعالی نے مہر لگا دی ہے. آپ تشریف فرما تھے, سامنے کھجور کا درخت تھا, ایک بدو آیا. آپ نے کہا میرا کلمہ پڑھو گے؟ کہا نہیں. تو آپ نے کہا وہ جو درخت کی وہ ٹہنی ہے, اگر وہ مجھے کہے میں نبی ہوں تو پھر مجھے نبی مانو گے؟ کہنے کا ہاں مانوں گا. تو آپ نے اس ٹہنی کو یوں اشارہ کیا تو وہاں سے کٹی, نیچے نہیں گری, نیچے نہیں گری, تنے کے ساتھ ایسے لگ کے نیچے اتری جیسے آدمی اترتا ہے, پھر نیچے آ کے یوں کھڑی ہو گئی, پھر یوں چلتے چلتے آپ کے سامنے آئی. پر آپ نے کہا من انا کا انت رسول رب العالمین, آپ کا من انا کا انت رسول رب العالمین, من انا انت رسول رب العالمین. پھر آپ نے کہا کیا کہتے ہو؟ کہا ہاں مانتا ہوں. تو آپ نے کہا جا واپس چلی جا, وہ ٹہنی اسی طرح گئی, دعا
درخت پر چڑھ کے اپنی جگہ پہ جا کے ایسے فٹ ہو گئی جیسے نہ کٹی نہ ٹوٹی ہے. نبوت صرف انسانوں پر نہیں ہے، درختوں پر، نباتات پر، جمادات پر. آپ باہر تشریف لائے، آپ کو پیشاب کا تقاضا ہے. جھاڑیاں، کوئی اتنی بڑی جھاڑی نہیں ہے کہ جس کے پیچھے اوٹ ہو، پردہ ہو. ایک چھوٹی سی جھاڑی یہاں تھی، ایک وہاں تھی، ایک وہاں تھی، ایک وہاں تھی. کسی کے پیچھے بیٹھتے ہوئے آپ پوری طرح چھپ نہیں پا رہے. تو آپ نے کہا، جابر ان جھاڑیوں سے کہو اللہ کے رسول کے لیے پردہ بناؤ. تو وہ گئے اور کہنے لگے، التئما علی رسول اللہ، اللہ کے رسول کے لیے پردہ بناؤ. وہ جھاڑی ادھر سے آئی، وہ ادھر سے آئی، وہ ادھر سے آئی، یہ ادھر سے آئی، سب نے آپس میں مل کر ایک جھنڈ بنا دیا. آپ اس کے پیچھے اپنی ضرورت سے فارغ ہوئے. جب آپ کھڑے ہوئے تو ہر جھاڑی جا کر واپس اپنی اپنی جگہ پہ فٹ ہو گئی. ایسی کامل اکمل نبوت، ایسی اعلی درجے کی نبوت، اللہ سے جوڑنے والا، اللہ سے ملانے والا. سید قریشی اب نہیں چلے گا، اب محمد ہی پاسپورٹ چلے گا. جنت کا ویزا اور اللہ کی رضا کی مہر صرف محمدی پاسپورٹ پر لگے گی، اور کسی پاسپورٹ پر اللہ کی رضا کی نہ مہر لگ سکتی ہے نہ جنت کا ویزا لگ سکتا ہے. سب جیلی پاسپورٹ پھینک دیے جائیں گے کہ محمدی سکہ لاؤ، محمدی پاسپورٹ دکھاؤ، اسی پر تیرے رب کی رضا کی مہر ہے اور اسی پر تمہارے لیے جنت کا ویزا ہے. باقی سب اللہ تعالیٰ نے حدیث قدسی میں فرمایا، اے میرے حبیب اعلان کر، لو استفتحونی کل باب وجاؤنی من کل طریق لا افتح علیہم الا ان یکونوا وراءک. اے میرے محبوب اعلان کر کہ یہ ساری دنیا کے انسان اگر اللہ کو لینا چاہتے ہیں تو تیرے قدموں پر قدم رکھ کر آئیں، ورنہ مجھ تک نہیں پہنچ سکتے. نبوت خندق کا موقع ہے، بھوک کا عالم ہے، سخت سردی ہے، اللہ کے نبی کا چہرہ اترا ہوا ہے. تو جابر بن عبداللہ اپنی بیوی سے پوچھتے ہیں، کچھ کھانے کو ہے؟ میں دیکھ رہا ہوں اللہ کے نبی پر بھوک کے آثار. تو اس نے کہا، ایک چھوٹا سا بکری کا بچہ ہے، دو چار کلو اس میں گوشت ہو، اور یہ تین سیر جو ہیں. تو کہنے گے، تم اس کو ذبح کرو، پکاؤ اور گوندھو جو، اور صاف کر کے آٹا بناؤ، میں اللہ کے نبی کو لے کر آتا ہوں. تو جابر آئے اور کہنے لگے، یا رسول اللہ، میں نے 10 آدمیوں کا کھانا تیار کیا ہے، آپ اپنے ساتھ 10 اور لے کر کھانے کے لیے تشریف لائیں. اس وقت خندق میں 1000 آدمی کام کر رہا تھا. تو آپ نے یوں منہ پھیرا کہ، خندق والو، جابر نے تم سب کی دعوت کی ہے، اب 10 کا 20 کو تو پورا آ جائے، 10 کا 1000 کو کہاں سے پورا آ جائے؟ جابر دیتا پیر چاہوں گے مارے گا، اونٹ کی بڑھنا ہے. تو انہوں نے دوڑ لگائی، تو اللہ کے نبی کو پتا چل گیا یہ کیوں بھاگا جا رہا ہے. تو آپ نے کہا، سنو، جب تک میں نہ ہوں ہانڈی کو چولہے سے نہ اتارنا اور روٹی نہ شروع کرنا جب تک میں نہ ہوں. تو وہ بھاگے گھر میں جا کر، کہنے لگے غضب ہو گیا. وہ بیوی نے کہا، کیا غضب ہو گیا؟ کہا، میں نے اللہ کے رسول سے کہا تھا 10 آدمیوں کو لے کر کھانے پر آ جائیں، انہوں نے 1500 کو دعوت دے دی. تو بیوی نے کہا، تو تم نے اللہ کے رسول کو بتایا تھا کہ ہماری گنجائش کتنی ہے؟ کہا، میں نے تو بتایا تھا. کہا، پھر اللہ جانے، اللہ کا رسول جانے، تو کیوں پریشان؟ تو آپ تشریف لائے اور آپ نے ہانڈی میں اپنا لواب ڈالا اور پھر اتروا کے اپنے پاس رکھ لی، اور آٹے پر کپڑا ڈلوا کے 2 عورتوں کو بٹھا کر فرمایا، تم روٹی پکاتی جاؤ، کپڑا نہ ہٹاؤ، نیچے سے پیڑا نکالو، روٹی بناؤ اور میرے پاس بھیجتی جاؤ. اور بڑے بڑے پیالوں میں کھانا ہوتا تھا، 10-15-20 آدمی ایک پیالے پر بیٹھ کے کھانا کھاتے تھے. تو آپ روٹیاں توڑتے اور اپنے ہاتھ سے وہ ڈوئی سے سالن ڈالتے اور شوربہ ڈالتے اور بوٹیاں ڈالتے اور ان کو بلاتے اور کھلاتے جا رہے اور ساتھ یہ فرماتے جا رہے، بھائی بوٹی کھاؤ ہڈی نہ چباؤ، بوٹی کھاؤ ہڈی نہ چباؤ. 10 آئے، پھر 20 آئے، پھر 30، پھر 100، پھر 200، پھر 300، پھر 400، 500، 600، 700، 800، 900، 1000، 1000 آدمی سب کھا کے جب چلے گئے، تو آپ نے ہانڈی سے اوپر سے جو وہ ڈکن اٹھایا تو وہ لبا لب بھری ہوئی، اور پرات جس میں سے پیڑے نکال کے بنائے گا، جب اس پر سے کپڑا ہٹائے گا تو پرات آٹے سے لبا لب بھری ہوئی. اب اگلی سنو، آپ نے فرمایا، بھائی یہ ہڈیاں جمع کرو. ابن کثیر رہا، یہ اگلا حصہ عام کتابوں، ابن کثیر نے اس وقت اگلے حصے کو نقل کیا ہے. آپ کو ہڈیاں جمع کرو بھائی، پہلے میں جمع ہو گئے. تو مالک بن سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، آپ نے پیالے کے کناروں پر یوں ہاتھ رکھا اور پھر کچھ پڑھنا شروع کیا جیسے کچھ مانگ رہے ہوں. تو چند لمحے کے بعد ہم نے کیا دیکھا،
کہ وہ بکری کا بچہ جو جابر کی بیوی نے ذبح کیا تھا پیالے کے اندر کھڑا ہوا تھا. صاحب نے کہا جابر جا لے جا, روٹی بھی مفت ہے اور سالن بھی اور ساتھ بکری کا بچہ بھی واپس. وہ اس کے کان سے پکڑ کے جو لائے نا گھر میں تو ان کی بیوی اچھل کے وہ جا کری کوئی کہاں سے آ گیا, ابھی تو ذبح کیا تھا, کہ اللہ کا رسول کی برکت سے واپس ہو گیا. ہاں تو ربیع الاول کا مہینہ ہے, آپ کی آمد بھی اسی مہینے میں تھی اور آپ کی رفت بھی جانا بھی اسی مہینے میں تھا. تو بحر بر کے لیے اللہ نے نبی بھیجا, ساری کائنات کے انسانوں کے لیے اللہ تعالی نے نبی بھیجا. علماء میں ایک بات چلتی ہے کہ جنت کا پانی افضل ہے یا زمزم کا پانی افضل ہے, تو کچھ کہتے ہیں جنت کا پانی افضل ہے, کچھ کہتے ہیں زمزم کا پانی افضل ہے. کہ جب اللہ کے نبی کو معراج پہ لے جایا گیا تو جنت کے پانی سے آپ کا دل نہیں دھویا گیا, زمزم کے پانی سے آپ کا دل دھویا گیا. لیکن کچھ علماء ایک اور رائے رکھتے ہیں جو سب سے زیادہ خوبصورت ہے, سب سے زیادہ تبوک کا موقع ہے اور 30,000 کا لشکر اور پانی ختم ہوگی. ایک صحابی نے اونٹ ذبح کیا, اس کی اوجھڑی کو میں سے جو گندگی ہوتی ہے اس کو نچوڑا, نچوڑ کر اس میں سے جو گندا ناپاک پانی نکلتا ہے وہ پیا جان بچانے کے لیے. تو حضرت عمر آیا, یا رسول اللہ سب مرتے ہیں, اب کھانا بھی ختم ہے پانی بھی ختم ہے. اچھا تو میں کیا کروں؟ کہا آپ دعا کریں. اچھا اپنا اپنا کھانا لے کر آؤ, اپنا اپنا کھانا لے کر آؤ. تو کوئی پنیر لایا, کوئی کھجور لایا, کوئی خشک روٹی کا ٹکڑا لایا, ہم کہا یہاں رکھ دو. وہ چھوٹا سا ڈھیر بن گیا, آپ نے اوپر اپنی چادر ڈال دی, کہا آؤ بھائی اپنے تھیلے بھرتے جاؤ بھرتے جاؤ. 30,000 آدمیوں نے اپنے تھیلے بھر لیے اور اس ڈھیر میں سے ایک ذرہ کم نہیں ہوا. اس کے بعد آپ نے کہا کوئی پانی ہے؟ پانی ہے تو تھوڑا تھوڑا پانی اکٹھا کیا, تو ایک پیالے میں کچھ پانی اکٹھا, اتنا پانی اکٹھا ہو گیا کہ آپ کا ہاتھ یہ اس کے اندر ڈوب گیا, اتنا پانی ہو گیا. تو آپ نے یوں اس پانی کے اندر یوں اپنی انگلیوں کو کھول کر پورے پنجے کو کھول کر اپنا ہاتھ یوں اس کے اندر رکھا تو پانچوں انگلیوں سے پانی کا چشمہ نکلنے لگا. ابل ابل کے آؤ بھائی پانی لو. 30,000 آدمیوں نے مشکیزے بھر لیے اپنے لیے بھی جانوروں کے لیے بھی, اور پھر آپ نے یوں ہاتھ اٹھایا تو پانی ختم. تو بعض علماء فرماتے ہیں یہ پانی جو اللہ کے محبوب کی انگلیوں سے نکلا تھا یہ زمزم سے بھی افضل ہے اور جنت کے پانی سے بھی افضل ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ معراج پہ گئے تو اللہ تعالیٰ سے بات کی, یا اللہ ابراہیم آپ کے خلیل ہیں, موسیٰ آپ کے کلیم ہیں, داؤد علیہ السلام کے لیے لوہا نرم اور سلیمان علیہ السلام کے لیے ہوا تابع اور عیسیٰ علیہ السلام کے لیے مردے زندہ, تو یا اللہ تو میرے لیے کیا ہے؟ ابراہیم خلیل ہے, موسیٰ کلیم ہے, داؤد کے لیے لوہا نرم ہے, سلیمان کے لیے ہوا تابع ہے, عیسیٰ علیہ الصلوات و تسلیمات ان کے لیے مردے زندہ ہیں, تو میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولیس قد آتیتک افضل من ذلک کلہ اللہ ذکرت الا ذکرت معی. میرے محبوب تیرے لیے سب سے اعلیٰ چیز ہے کہ قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا, جدا نہیں ہو سکتا, تیرے میرے نام میں جدا ہی نہیں آ سکتا. جہاں میرا نام آئے گا تیرا نام ساتھ آئے گا, سب کے نام میرے نام کے ساتھ لگے پھر اتر گئے, آئے اور اتر گئے, آئے اور اتر گئے. جب تیرا نام آیا ہے لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد رسول اللہ, یہ اترنے کے لیے نہیں آیا. جب میرے نبی نے فرمایا آج موسیٰ علیہ السلام بھی زندہ ہوں تو میری مانے بغیر نجات نہیں پا سکتے ہیں. ارباز بن ساریہ آئے, یا رسول اللہ بھوک بڑی لگی. تو آپ نے کہا بلال کچھ ہے؟ کہا جی کچھ نہیں. کہا تھیلے جھاڑو. تھیلے تو تھیلے جھاڑے تو اس میں سے 7 کھجوریں نکلی. آدمی 3 ارباز میں انصاریہ, 2 7 اور, آدمی 3 کھجوریں 7. تو آپ نے پیالے میں رکھے کہا بھائی کھاؤ بھائی. تو اب انہوں نے کھانا شروع کی, 3 آدمی ہیں, 2 کھائیں ایک باقی رہ جائے گی. ارباز بن ساریہ فرماتے میں کھجور اٹھا کے کھاتا, گٹھلی میں مٹھی میں جمع کرتا گیا. میں نے دیکھا میں نے 54 کھجوریں کھائیں اور 50 میرے ساتھیوں نے کھائیں اور 7 کھجوریں ویسی کی ویسی. اگلا دن آیا
تو 10 صحابہ آگئے یا رسول اللہ بھوک لگی ہے آگا بلال لے آ ہمارا دسترخوان 7 کھجوریں 10 کھانے والے پیٹ بھر گیا سب کا کھاتے کھاتے سب بھر گئے اور 7 ویسی کی ویسی پھر آپ نے فرمایا اگر میں چاہوں تو میرا رب تم سب کو ایسے کھلا دے پر مجھے اپنے رب سے حیا آتی ہے آپ نے اٹھا کر ایک بچے کو دی وہ ساری کھا گیا تو اللہ کے رسول سے کی غلامی قدم بھر لو ان کی غلامی قدم بھر لو تو اللہ تمہارا ہے کالا گورا نہیں دیکھتا عورت مرد نہیں دیکھتا سید قریش نہیں دیکھتا وہ دیکھتا ہے کہ میرے نبی کی غلامی میں کون ہے بحر و بر جس کی غلامی میں ہوں راضی کر لو اس کو طلحہ بن برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر خدمت ہوئے کہنے گے یا رسول اللہ اور آپ کے پاؤں پکڑ کے نا چومنے لگے پاؤں کے بوسے لینے لگے تو کہیں یا رسول اللہ میں آپ کو خوش کرنا چاہتا ہوں مجھے کوئی حکم سنائیں تو آپ نے کہا میں تو پہلے ہی خوش ہوں کہ نہیں نہیں کوئی حکم سنائیں ہمارا طرز ہے جان بچانے کا جان کیوں جان بچ جائے پیسہ بھی بچ جائے جان بھی بچ جائے تو اللہ بھی راضی ہو جائے اور ان کا تھا لگانے کا تو وہ کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ کچھ تو سنائے نا کچھ تو فرمائیں آپ نے کہا میں راضی ہوں میں کیا کہ نہیں کچھ تو فرمائیں کہا اچھا جاؤ اپنی ماں کو قتل کر دو انہوں نے ایک پل نہیں لگایا بھاگے تلوار کھینچی تو آپ نے پیچھے سے دوڑایا آدمی کو پکڑو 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 کہیں ماری نہ دے تو ان کو واپس بلا کر فرمایا میں تو صرف تیرے دعوے کو آزما رہا تھا میں تو ماؤں کی خدمت کروانے کے لیے آیا ماں کا مقام تو میرے نبی نے بتایا آپ نے کہا کاش میری ماں زندہ ہوتی اور میں عشاء کی نماز کے لیے مسلح پہ کھڑا ہوتا اور میں سورت فاتحہ شروع کر چکا ہوتا اور ادھر سے میری ماں گھر کے اندر سے مجھے کہتی محمد تو میں اس کی خاطر نماز توڑ دیتی اور میں کہتا جی اما جان ماں کا مقام تو اللہ کے نبی نے سمجھا آخری حج کا موقع ہے مدینہ سے 12,000 نکلے ہیں اور مکہ پہنچتے پہنچتے 1,00,000 ہو گئے اور عرفات پہنچتے پہنچتے 1,25,000 ہو گئے اور ابوا ایک جگہ ہے جہاں میرے نبی کی ماں کی قبر ہے وہاں پہنچتے پہنچتے کوئی تقریباً 60,000-70,000 کا یہ مجمع ہے اور میرے نبی کی ماں کی قبر ایک پہاڑی دشوار گزار علاقے میں ہے جس کے دائیں بائیں کوئی صاف میدان نہیں ہے پہاڑی پہاڑ ہیں سن 2000 میں حضرت آمنہ کی قبر کو ڈھونڈنے کے لیے سعودیہ کا میں نے سفر کیا تھا پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے وہاں پہنچایا بڑی مشکلوں کے بعد میں اس جنگل میں پہنچا جہاں میرے نبی کی ماں سو رہی ہے ساری کائنات کی ماں ہے اور وہ ایک وحشت ویرانہ ہے تو مجھے سارا وہ منظر اور حدیث سامنے آ گئی کہ یہاں وہاں سے کوئی 15 کلومیٹر کے فاصلے پر وہ بستی ہے جس کو ابوا کہتے ہیں جہاں قافلے رکتے ہیں ٹھہرتے ہیں تو ابوا سے آگے پھر عصفان آتا ہے عصفان سے مرت زہران آتا ہے اور پھر وہاں سے مکہ آتا ہے تو آگے مزید 3 راتوں کا تیسری رات جا کر قافلے داخل ہوتے تھے مکہ میں وہ مدینہ سے چلتے تھے ملل ملل سے روحا روحا سے عصایا عصایا سے عرج عرج سے ابوا ابوا سے عصفان عصفان سے مرت زہران اور مرت زہران سے چلتے ہوئے رات کو مکہ پہنچتے تھے یہ سڑک تھی پرانی قدیم جس پر قافلے سفر کرتے تھے تو میرے محبوب کی ماں اپنے معصوم 6 سالہ بچے محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ایک خادمہ ام ایمن کو لے کر سسرال سے نکلی ہیں اپنا مدینہ سے نکلی ہیں اپنے خاوند کی قبر کی زیارت کے لیے گئی تھی کہ عبداللہ مدینے میں انتقال فرما گئے تھے تجارت کے لیے جا رہے تھے شام واپسی پر مدینہ پہنچے اور فوت ہوئے اور ابن النابغہ کے گھر میں ان کی قبر بنائی گئی 6 برس اپنے خاوند کی قبر کو دیکھا نہیں تو اپنے سسر سے اجازت لے کر گئی کہ میں اپنے خاوند کی قبر پہ جانا چاہتی ہوں تو انہوں نے اجازت عطا فرمائی تو ماں اور بیٹا اور خادمہ یہ 3 افراد کا قافلہ مدینہ پہنچا یہ ماں بیٹا جب قبر پہ گئے تھے تو کیا بات ہوئی ماں اور بچے کی یہ ڈھونڈنے سے نہیں مل سکا تو اس وقت ماں نے کس انداز میں بچے کو بتایا ہوگا اور بچے نے کس انداز میں ماں سے پوچھا ہوگا کہ میرے باپ ہیں میرے باپ کی خبر اور ماں نے کیسے بتایا ہوگا جو 20 سال کی عمر میں 19 سال کی عمر میں
سہاگ اجاڑ کے بیٹھ گئی تھی اور 25 سال کی عمر میں اللہ کے پاس چلی گئی تھی. 19 برس کی عمر میں بیوہ ہوئی اور 25 برس کی عمر میں اللہ کے پاس چلی گئی. تو وہاں سے ایک مہینہ رہنے کے بعد جب یہ قافلہ واپس چلا ہے اور اب وہاں کے قریب پہنچا ہے 15 کلومیٹر, تو ایک ویران جنگل ہے. ایک راہبر کو لے کر میں وہاں پہنچا تھا بڑی مشقت کے ساتھ. چاروں طرف کالے پہاڑ ہیں اور نوکیلے پہاڑ ہیں, کانٹے دار جھاڑیاں ہیں, کیکر کے لمبے لمبے کانٹے ہیں. وہاں ایک چھوٹا سا پہاڑی تھی جس کے اوپر ایک فلیٹ بالکل جگہ تھی, نوکیلی نہیں تھی وہاں وہ قبر. اور میں چاروں طرف دیکھ رہا تھا کہ وہاں سن 2000 کی بات ہے, سن 2000 میں وہاں انسان نام کا کوئی گزر نہیں تھا سوائے سناٹے اور ویرانی اور تیز ہواؤں کے, وہاں کوئی گزر نہ تھا. تو 14 صدی پہلے جب یہاں رسول اللہ کی ماں نے جان دی تھی تو یہاں کیا ویرانہ ہوگا. اور معصوم بچہ معلوم نہیں پک کر پا رہا کہ میری ماں کو ہوا کیا ہے, بولنا بند ہو گیا تھا, جیسے لگتا ہے ہارٹ اٹیک ہوا ہو, ماتھے پہ پسینہ ہے اور یوں بے قرار ہو کر کروٹیں بدلتی ہیں اور بولا نہیں جاتا ہے اور آپ سہمے ہوئے بیٹھے ہیں. پھر آپ نے اپنی ساری طاقت کو جمع کیا اور پھر کہا کلو حی میت وکلو جدید بال, میرے بیٹے لگتا ہے شمع بجھنے کو ہے, وقت آ چکا ہے اور کوئی بات نہیں, ہر زندہ مرتا ہے, ہر بوڑھا ہر جوان بڑھاپے کی طرف چلتا ہے اور ایک دن آئے گا تو عالم کو روشن کرے گا, عالم روشن ہوگا. ماں نے جان دے دی, ماں نے جان دے دی. بدو آئے یا ام احمد ابوا گئیں, یہ اللہ ہی جانتا ہے کہ وہاں قبر بنانا ایک عورت کا کام نہیں تھا. لوگ آئے انہوں نے قبر بنائی اور پھر نیچے اترے. جب ام احمد نے مڑ کے دیکھا تو اللہ کے نبی ساتھ نہیں تھے, ساتھ نہیں تھے. تو ام احمد نے پیچھے کی طرف دیکھا اوپر پہاڑی کی طرف, تو اوپر سے کچھ آواز آ رہی تھی. جب یہ اوپر گئی ہیں تو ایک دل خراش منظر تھا, شاید پہاڑ بھی روئے ہوں گے اور آسمان نے بھی آنسو بہائے ہوں گے اور ہواؤں نے بھی نوحہ کیا ہوگا. جب 6 سال کا معصوم بچہ ماں کی قبر پہ لیٹا ہوا اور ماں کی قبر کو ایسے سینے سے لگایا ہوا تھا ایسے, اور میں ہزاروں دفعہ یہ قصہ سنا چکا ہوں, ہر دفعہ میں روتا ہوں کہ میں نے وہ جگہ دیکھی ہے, تم اسلام آباد میں کیسے جانو کہ وہ کیا منظر ہے. آپ ماں کی قبر کو لپٹے ہوئے, اللہ بھی کتنا تھا بے نیاز ہے, جس کی خاطر سب کچھ بنایا اس کو کتنے دکھوں میں ڈال دیا. ہم تو اپنے بچے پہ آنچ نہیں آنے دیتے ہیں, مائیں تڑپ تڑپ جاتی ہیں. اور یہ دو جہان کا سردار والضحا واللیل اذا سجى, جس کے لیے رب قسمیں اٹھائے, کبھی وکیل بنے کبھی ترجمان بنے, کہاں کیا کر دیا, کاش تم وہ جگہ دیکھو. تو آپ ماں کی قبر سے لپٹے ہوئے کیا کہہ رہے تھے؟ مہمان قریب آئیں تو آپ کہہ رہے تھے اما تجھے پتا نا, پتا تھا نا, تو ہی میرا واحد سہارا تھی, تو ہی میرا واحد سہارا تھا, تو بھی مجھے چھوڑ کے چلی گئی, میں کیسے مکے جاؤں گا. تو مہمان نے پکڑا, پگھل گئی تھی وہ بھی, کہا مجھے چھوڑ دو, میں اپنی ماں کے بغیر کہیں نہیں جاؤں گا, مجھے چھوڑ دو. مکے تک آنسو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے, میں نے زندگی سفروں میں گزاری ہے, ایسا سفر میں نے زندگی میں نہیں کیا اور ایسی کیفیت. میں بیت اللہ کے اندر گیا ہوں 2 دفعہ, لیکن میری وہاں وہ کیفیت نہیں بنی جو وہاں اما کی قبر پر بنی. ہائے ہائے ہائے, اس امت کا مسلمان کہے جھوٹ کے بغیر کام نہیں چلتا, سود کے بغیر تجارت نہیں چلتی, ہیرا پھیری کے بغیر یوٹیلیٹی بل نہیں پورے ہوتے, اس امت کا آدمی کہے جو اپنے نبی کی ایسی پرخار زندگی دیکھے.
عجب عجب. اور مہمن نے کہا کٹو میرے بیٹے میں نہیں جاؤں, میں اپنی ماں کے ساتھ ہی جاؤں. اسے نہیں پتا کہ قبر میں جانے کے بعد ساتھ ٹوٹ جاتے ہیں. چھ سال کا بچہ کیا خبر, پہلی موت دیکھی, وہ بھی ماں کی, باپ پہلی کوئی نہیں. تین راتیں آنسو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. کیسے وہ بچہ تین رات سفر کر کے گیا ہوگا, باپ تو دیکھا نہیں اور ماں آنکھوں کے سامنے زیر زمین چلی گئی. تو آپ کا کھانا پینا چھوٹ گیا, اکیلے بیٹھے رہتے تھے, اکیلے نہ کھاتے تھے, صرف زمزم کے پانی کے چند گھونٹ پیتے تھے اور چپ بیٹھے رہتے تھے تنہا. چھ مہینے میں سال میں صدمہ بھولا, دادے کی محبت سے تو اللہ نے اس کو بھی اٹھا لیا. چل تو تنہا رہ, دادا بھی اٹھا لیا. اور پھر چشم فلک نے یہ منظر دیکھا, ابو طالب قربان ہو گئے اپنے بھتیجے پر, پر وہ فقیر تھے, روٹی پوری نہیں ہوتی تھی. تو آٹھ سال کا معصوم بچہ کرائے پہ بکریاں چرا رہا ہے, کائنات کا سردار. آپ جبل ثور کی طرف سے بکریاں چرا کے آ رہے ہیں تو آپ کے پاؤں میں جوتا نہیں تھا, سر پہ کپڑا نہیں تھا. اور یہ جنت کا چربی بردار ہے اور یہ اللہ کا جھنڈا اٹھانے والا ہے. واہ یا رسول اللہ, کیا وفا تیری اور کیا جفا ہماری. اس بات کو ستاون سال گزر گئے اس صدمے کو, اس واقعہ کو, اور آپ کی عمر مبارک 63 برس ہے اور آپ حج کے سفر پر رواں دواں ہیں. ماں کی قبر کے پاس پہنچ کر آپ کے قدم رک گئے اور آپ نے قافلے کو وہیں ٹھہرا دیا. آگے نہیں گئے, 15 کلومیٹر آگے ابوا تھوا نہیں گئے, وہیں ٹھہرا دیا. سب خیمے گڑنے کے بعد اب اپنی ماں کی قبر پر تشریف فرما ہوئے سرہانے اور یوں بیٹھے, گھٹنے اٹھائے اور ہاتھ یہاں رکھے اور چھوٹے بچوں کی طرح سر یوں گھٹنوں میں دیا اور کئی گھنٹے روتے رہے, کئی گھنٹے. پھر یہ تمنا ظاہر کی, کاش ماں ہوتی تو یوں خدمت کرتا کہ عشاء کی نماز میں مصلی پر سورت فاتحہ شروع ہو چکی ہوتی اور ماں کہتی محمد تو میں نماز توڑ دیتی. تو میرے بھائیو, اللہ کے رسول کا سامنا کرنا ہے, صلح کر لو اللہ اس کے رسول سے, دوستی لگا لو, ان کو اپنا بنا لو. یہی تبلیغ کی محنت ہے, یہی تبلیغ کا کام ہے کہ ہم اللہ اس کے رسول کو اپنی منزل بنا لیں, ان کے لیے جینا مرنا سیکھ لیں تو دنیا بھی بن گئی, آخرت بھی بن گئی. اس کو محکم مضبوط بنانے کے لیے اللہ کی راہ میں تبلیغ میں نکلنا اور اوروں کو بھی اس کے لیے تیار کرنا. ایمان ہے جو تمہیں رلا رہا ہے, ایمان ہے جو تمہارے دلوں کو پگھلا کر تمہاری آنکھوں کو چشمے بنا رہا ہے, یہ اللہ اس کے رسول کے اندر میں محبت ہے جو یہ کر رہی ہے, لیکن اس پر دنیا کی راکھ آ گئی ہے. یہ اللہ کا کرم ہے جس نے اپنے اور اپنے محبوب کی محبت ہمارے لاشعور میں پیوست کر دی ہے. میں عمر پر گیا, میرے بچے کی عمر اس وقت 3-4 سال تھی, 4 سال چھوٹا بچہ. تو اس کی ماں گئی روزے پر تو وہ ماں سے رونے لگا کہ میں اللہ کے رسول کو دیکھنا چاہتا, جس کو پتہ ہی نہیں کہ رسول ہوتا کیا. ماں سے ضد کر کے لگا میں اللہ کا رسول دیکھنا چاہتا, میں اللہ کا رسول کو دیکھنا چاہتا, جس کو ابھی اس کو پتہ ہی نہیں کہ رسول ہے کیا. یہ اس شہنشاہ کا کرم ہے جس نے ہمارے دل کی گہرائیوں میں اپنی اور اپنے محبوب کی محبت کو پیوست کر. تو بھائیو, اللہ اس کے رسول کو راضی کر. وہ تو ماں کو کے لیے اٹھ گئے تھے تلوار لے کر,
کہا نہیں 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 میں تو جوڑنے آیا ہوں. تو بھائیو اللہ اس کے رسول سے تعلق بنانا یہ کوئی تبلیغی جماعت کا تقاضا ہے یا ایمان کا تقاضا ہے؟ تو بھائیو میں سب سے گزارش کرتا ہوں پچھلی پہ توبہ کر لو اور اگلی کے لیے اللہ اس کے رسول سے صلح کر کے اس کی پاک زندگی کو سیکھنے کی نیت کر لو. تو توبہ کی نیت کرتے ہو سارے؟ کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اب مجھے نقد بتاؤ کون تیار ہے؟ ارادہ نہ لکھانا, بہت مجمع ہے, نقد بتا دو جو بھائی تیار ہو نقد بتا دو. اللہ کا فضل ہے ہم نے زبان سے کہا تو ہے یا اللہ میری توبہ ہے. تو دو بنیادی چیزیں ہیں, ایک ہے اللہ کا حق, وہ عبادات ہے, اس میں نماز سر فہرست ہے, اور مالداروں کے لیے نماز کے بعد زکوٰۃ سب سے اعلیٰ درجے کی چیز ہے. تو ایک نماز, دوسرا مالداروں کے لیے زکوٰۃ, جن پر حج فرض ہے حج نہیں کیا تو حج اسی سال اس کی ترتیب بنائیں, زکوٰۃ نہیں دیتے تھے وہ ابھی سے اس کا حساب وغیرہ کر کے اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے دینا شروع کریں, اور نماز تو فوراً شروع ہو جاتی ہے, یہ اللہ کا حق ہے. توبہ کا مطلب ہے کہ یا اللہ آج کے بعد نماز میں سستی نہیں ہوگی, میرے اوپر زکوٰۃ فرض ہے تو جتنی بنتی میں ایسا ایسا دینا شروع کروں گا, اور حج فرض ہے تو اسی سال انشاءاللہ میں تیرے دربار میں حاضری دوں گا. دوسرا حق ہے, دین کا دوسرا حصہ ہے جس کا تعلق اللہ کے بندوں کے ساتھ ہے. اس پہلے کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے اس کو عبادت کہتے ہیں, دوسرے کا تعلق اللہ کے بندوں کے ساتھ ہے اس کو اخلاق کہتے ہیں یا حقوق العباد کہتے ہیں. اس میں اگر کسی سے لڑائی ہے صلح کر لیں, کسی کا حق مارا ہے وہ واپس کر لیں, کوئی لین دین کا تنازع ہے آسان اور خوبصورت طریقے سے اس کو سلجھا لیں, اس کے لیے کوئی ناجائز قدم نہ اٹھایا جائے. ایک شخص معاشر کے میدان میں پکڑا جائے گا اور اللہ کے دربار میں پیش کیا جائے گا کہ یا اللہ اس کے پاس اس کے کھاتے میں کوئی نیکی نہیں تو اس کو ہم جہنم میں ڈال دیں, تو اللہ تعالیٰ سے پوچھے گا میرے بندے کوئی ایک آدھ ہے تیرے کھاتے میں؟ تو کہے گا یا اللہ کچھ بھی نہیں, صرف ایک جو تو سمجھے تو ایک. اللہ پوچھے گا کیا؟ کہ یا اللہ وہ یہ ہے کہ میں نے جس آدمی کے دینے ہوتے تھے تو اس کو چکر نہیں لگواتا تھا, عین وعدے پہ اس کے پیسے اس کو دیتا تھا, اور جس سے لینے ہوتے تھے وہ مجھے جتنے بھی چکر لگواتا تھا میں کبھی اس کو برا بھلا نہیں کہتا تھا, میں اس کو ڈھیل دیتا رہتا تھا. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے واہ واہ, تو میرے بندوں کو سہولت پہنچاتا رہا, آج میں تمہیں سہولت پہنچاتا ہوں, جا تو بھی بخشا جا. اللہ کے بندوں کے ساتھ معاملہ اتنی قیمتی چیز ہے. اگر اس محفل میں کوئی لوگ ایسے ہیں بیوی سے لڑے ہوئے ہیں, ماں باپ سے لڑے ہوئے ہیں, بھائیوں سے لڑے ہوئے ہیں, صلح کر لو. صلح میں پہل کرنے والے کا درجہ اوپر ہو جاتا ہے, اور خاص طور پر جو میاں بیوی کا اختلاف ہے یہ اللہ کے ہاں انتہائی پسندیدہ ہے, ناپسندیدہ ہے, اور شیطان کے ہاں انتہائی پسندیدہ ہے. شیطان روزانہ اپنی مجلس لگاتا ہے, کچہری لگاتا ہے, اور اپنے شیطانوں سے پوچھتا ہے کہ کیا کیا کر کے آئے ہو, تو ہر ایک بتاتا ہے یہ کروایا, بڑے بڑے گناہ, شراب, زنا, چوری, ڈاکہ, قتل, شرک. وہ بالکل سنتا ہے نا, ایسے سر ہلاتا رہتا ہے اور کہتا ہے کچھ نہیں کیا. تو ایک شیطان آخر میں کھڑا ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ جناب میں نے میاں بیوی کو آپس میں لڑایا ہے, تو اس پر شیطان کہتا ہے انت سناتا. کہتے ہو درست رپورٹ, اللهم لك الحمد كما انت اهله, وصل على محمد كما انت اهله, وفل بنا ما انت اهله, انك اهل التقوى واهل المغفره. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا نسالك من خير ما تعلم, ونعوذ بك من شر ما تعلم, ونستغفرك لما تعلم, انك علام الغيوب. اللهم ما مننت به علينا فتممه, وما انعمت به علينا فلا تسلبه, وما سترته منا فلا تهتكه, وما علمته منا فاغفره يا غفار. اللهم انا نسالك خير ما سالك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انت المستعان وعليك البلاغ, ولا حول ولا قوة الا بالله. يا الله یہ جتنے حاضرین مجلس ہیں ان سب کو اور ہم سب کو اپنے فضل سے قبول فرما.